جیسے تمام سو کالڈ علماء سے جو اختلاف ہے نا وہ ایک فکری اختلاف ہے. قرآن پاک کی ایک آیت ہے کہ افلا ینظرون علی الابل کیف خلقت، کیا تم نے نہیں دیکھا ہم نے اونٹ کو کیسا تخلیق کیا. اور پھر آپ لوگ سارے کہتے ہیں کہ اسلام دین فطرت ہے، اور یہ دین فطرت نہیں ہے، یہ تو فطرت سے لڑاتا ہے. مثلاً میری فطرت ہے کہ میں دن میں 3 وقت کھانا کھاؤں، اور مذہب مجھے کہتا ہے نہیں، اب تم نے صبح سحری کی ہے، اب شام کو ہی افطار ہوگا. فطرت میری کہتی ہے پوری رات میں سوتا رہوں، تو اسلام کہتا ہے نہیں، اٹھو، رات کو بھی نماز پڑھنی ہے، صبح کو فجر بھی پڑھنی ہے. اور فطرت میری کہتی ہے سود لوں، پروفٹ لوں، نفع لوں، اسلام کہتا ہے نہیں، سود کے خلاف اللہ تعالیٰ سے اعلان جنگ ہے. تو میں ہر اس مولوی کے خلاف میں کھڑا ہوں جو یہ کہتا ہے کہ دین فطرت ہے، اور قرآن پاک کا حکم ہے کہ یہ دین فطرت نہیں ہے. فطرت سے تو لڑا رہا ہے، اور اونٹ کی اگزامپل دے رہا ہے کہ اونٹ گائے کی طرح نباتاتی اس کا نظام ایک ہے، گھاس کھاتا ہے، پانی پیتا ہے، دودھ دیتا ہے، بچے دیتا ہے. تو اگر اس کو جب چھوڑا جاتا ہے اور پھر وہ ریگستان میں جاتا ہے تو اپنی فطرت کے خلاف جاتا ہے، کیونکہ اپنے رب کے حکم سے. تو یہ ہمارے رب کا حکم ہے ہمیں کہ ہم اپنی فطرت کے خلاف جہاد کریں اور پھر ہم مسلمان بنیں اور دائرہ اسلام کے اندر آئیں. آپ لوگوں نے تو اس کو دین فطرت بنا دیا. بہت کریٹیکل کوسچن کیا آپ نے. اس چیز کو سمجھ لیں کہ جس چیز کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں بیسیکلی وہ انسان کی انسٹنکٹ میں خواہشات کی محبت ڈال دی گئی ہے. سورہ آل عمران میں ہے زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ، اللہ تعالیٰ نے مزین کر دی ہیں پرکشش چیزیں جو ہیں، ان میں پہلے نمبر کے اوپر انسانوں کے لیے عورتیں، اور ظاہر ہے کہ عورتوں کے لیے مرد. اس کے بعد سونا چاندی، اچھی سواریاں، اچھی رہائشیں، یہ ساری چیزیں ہماری انسٹنکٹ میں ڈالی گئی ہیں. اگر یہ چیزیں ہماری انسٹنکٹ میں نہ ہوتی تو ان میں حلال اور حرام کی تمیز کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کی لالچ انسان کے لیے نہ رکھی ہوتی. جنت ہے اس لیے کہ آپ نے گیون سرکمسٹانسز میں ان چیزوں کی طرف رغبت کے باوجود ان سے بچنا ہے. اس کو ان شارٹ میں ایک جملے میں بولوں گا کہ ہم نے دنیا میں ایک روزہ رکھنا ہے جس کی افطار انشاءاللہ قیامت کے دن اللہ کے حضور ہوگی. وہ حلال چیزیں جو آخرت کی زندگی میں انعام کے طور پر ملنے والی ہیں، دنیا میں وقتی طور پر اللہ تعالیٰ نے ان کو ہمارے لیے حرام کر دیا، اور یہ ہمارا روزہ ہے. اس لیے ہمیں ان تمام تکالیف سے گزرنا پڑتا ہے. آپ کی بات بالکل درست ہے، بخاری مسلم میں حدیث ہے، اللہ تعالیٰ نے جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے اور دوزخ کو خوشنما چیزوں سے ڈھانپ رکھا ہے. اب خوشنما اسی لیے ہے کہ انسان کی اٹریکشن ہے ان کے اندر. اگر اٹریکشن نہ ہوتی، وہ خوشنما چیزیں نہ ہوتی، تو خوشنما چیزیں انسان کو اٹریکٹ کریں گی، لیکن اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے، اس کے خوف کی وجہ سے انسان اس سے وقتی طور پر بچ جائے اور جنت میں پہنچنے میں کامیاب ہو جائے. پھر انسان کو انہی ہاتھوں کے اندر سونا چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے، ریشمی لباس پہنایا جائے گا جو دنیا میں حرام تھا. قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، بھلا اس شخص کو دیکھا جس نے اپنی نفس کی خواہش کو اپنا خدا مان لیا ہوا ہے. تو یہ ساری نفسانی خواہشات کی محبت اللہ تعالیٰ نے ڈال دی ہوئی ہے. رہا یہ فطرت والا معاملہ جو آپ یہ کہہ رہے ہیں، تو وہ ہم عرف عام میں اس پوائنٹ آف ویو سے اسے دین فطرت کہتے ہیں کہ یہ جو شریعت کی پابندیاں ہیں، سیکس ڈسپلن جو اسلام نے دیا ہے، یہ ساری چیزیں اگر آپ اس دنیا میں اچھا ماحول چاہتے ہیں، احترام جان، احترام مال، یہ تمام چیزیں، پاکیزگی، تو پھر آپ ان چیزوں کو فالو کریں گے. اس دنیا کے پوائنٹ آف ویو سے وہ ایک فطرت کی چیزیں ہیں. باقی یہ حقیقت بات ہے کہ فطرت جو ہے وہ اس کے اپوزٹ ہے، ہم نے اپنے جذبات کے اوپر کنٹرول کرنا ہے. تو یہ کسی اور ٹرم میں اس کو استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ عام طور پہ جو مولوی حضرات جو ہے وہ کہتے ہیں اسلام دین فطرت ہے، وہ غلط بیانی کر رہے ہیں، وہ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ دین فطرت نہیں ہے. مولوی اس سے بڑا جھوٹ یہ بول رہے ہیں کہ آپ کو وہ کہتے ہیں کہ آپ 5 وقت نماز شروع کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کرم نوازی ہو جائے گی، رزق کے دروازے کھول جائیں گے اور آپ کو کوئی تکلیف نہیں آئے گی. یہ تو بالکل ہے ہی نہیں اسلام میں کہیں کانسیپٹ. ہم نے تو دیکھا ہے کہ انبیاء کرام کو سب سے زیادہ تکلیف اٹھانی پڑی، ان کے اہل البیت کو تکلیف اٹھانی پڑی. ہوتا یہ ہے کہ تکلیفیں جھیلنا آسان ہوں گی،
तकलीफें तो अल्लाह ने देनी है, वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जू'i व नक्सिम मिनल अमवाल वल अनफुसि वस्समरात, ये तो हो गई नहीं। तो बेसिकली जो लोग खुद एक आसाइश भरी जिंदगी गुजार रहे होते हैं, तो वो ये समझते हैं कि अल्लाह ताला ने जो हमें गिवन सर्कमस्टांसेस में दिया है, तो ये सब कुछ हमें हमारी काबिलियत की वजह से मिला है या बज़ाहिर दीन पे चलने की वजह से मिला है। अल्लाह ताला ने दीनदार लोगों को दिया भी है, नहीं भी दिया, किसी को देकर आजमाया, किसी से लेकर आजमाया। अगर ये लफ्ज मौलाना जो है दो अल्फाज का मुखफ़फ़ है, मौला और ना, यानी हमारे दाता, हमारे देने वाले। और ये कुरान पाक में अल्लाह ने अपने लिए ये सिर्फ जो है वो मखसूस की हुई है कि हम दुआ मांगते हैं, अंता मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन, अंता मौलाना फंसुरना अलल कौमिल ज़ालिमीन। तो जब हम अपने आप को, अगर मैं मौलाना कहलाता हूं और वही मैं दाता अपने आप को कहलवा रहा हूं, तो नऊज़ुबिल्लाह क्या मैं मुशरिक नहीं हूं? क्या आप लोग शिरक नहीं करते? तमाम हज़रात जो अपने आप को मौलाना कहलाने पे जिद करते हैं, जबकि सिर्फ अल्लाह की सिफत है। शुक्र है जी, मैं तो अपने साथ मौलाना नहीं लिखता, मैं इंजीनियर लिखता हूं, तो मैं तो आपके फतवे की ज़द में नहीं आऊंगा। तरह बाकी उलमा तो उनकी तरफ से मैं दिफा करूंगा कि मौलाना अरबी जुबान में 4 मानों में इस्तेमाल होता है। मौला जो है वो मुश्किल कुशा और मददगार को भी कहते हैं, जो जाहिर है कि सिर्फ अल्लाह ताला के साथ खास है, दुआ सिर्फ अल्लाह ही से। दूसरा मौला दिली महबूब को भी कहते हैं, जिस तरह हम दुरूद शरीफ में भी पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। तीसरा सरदार के लिए भी मौलाना इस्तेमाल होता है। और चौथा मौला वो गुलाम भी हुआ करता था जिसको उसका आका आजाद कर दिया करता था। लिहाजा जब हम उलमा के लिए मौलाना इस्तेमाल करते हैं तो इसमें या तो माना ये होता है कि हम में ये बड़े हैं इल्म के एतबार से, सैयद हैं, बड़े हैं, मौला हैं, या इस एतबार से कि ये हमारे महबूब हैं। यहां मौलाना का मतलब वो वाला नहीं होता। महबूब बिल्कुल बड़े बूढ़े कह लें आप, जो कहना है। मैं हर एक को महबूब नहीं अपना बनाता, मैं सोच समझ के महबूब बनाता। आपके हैं, आपने गौर भट्ट साहब के प्रोग्राम में तारिक जमील साहब का दिफा किया था, वो मैंने देखा। मैं उसकी वजह बताऊंगा भी आपको, मैं आपका भी दिफा करूंगा। मैं नहीं, मुझे अच्छा लगा, मैं उसको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, तो मैं आपको बता रहा हूं कि वो इस तरह का जो मामला है, तो अगर कोई मैं ये समझता हूँ और अल-ऐलान कह रहा हूँ कि तबलीगी जमात का बहुत काम है, बहुत काम है। अल्लाह ताला उनको और जोर दे और ताकत दे। लेकिन तबलीगी जमात का अगर कोई दूल्हा है तो वो मौलाना तारिक जमील है। हम नहीं जानते थे तबलीगी जमात को उससे पहले, और दुनिया में उन्होंने मुतारिफ कराया तबलीगी जमात का हुस्न जो है, उसका काम जो है। तो उस लिहाज से उनको देखें तो आपको काफी चीजें नजरअंदाज कर लेनी चाहिए। और इससे बड़ी बात यह है कि तबलीगी जमात की पॉलिसी से टक्कर लेकर उन्होंने ये सब कुछ किया है। जी हाँ, जी हाँ। अच्छा जी, अब आ जाए, ये आपने जो मौलाना की तशरीह की है ना, मैं ये इसी तरह आप लोगों ने कुरान पाक की भी तशरीहात करके लोगों को खराब कर रहे हैं, और इसलिए तो इतने फिरके बन गए हैं हमारे यहाँ। अल्हम्दुलिल्लाह हर फिरका अपनी तरफ से जन्नत का दाई और बाकी सारों ने दोज़ख में जाना है। कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम एक आयत है जो कुरान का हम इब्तिदा उससे करते हैं, और उसका आम फहम पे तर्जुमा मैं जो पढ़ता हूँ वो है कि शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, जबकि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम में एक लफ्ज नहीं है जिसका तर्जुमा बनता हो शुरू, एक लफ्ज नहीं। और हम कहते हैं कि हमने लोगों की आसानी के लिए किया। यही तो यहूद करते थे, यही नसारा करते थे। जब उन्होंने बाइबल में, ओल्ड टेस्टामेंट में तब्दीलियां की तो अल्लाह ताला को कुरान पाक नाजिल करना पड़ा और कहना पड़ा कि मैंने इसे मोहर लगा दी, इसमें कोई तब्दीली नहीं होगी। हम अपने मतलब के क्यों मतलब निकाल रहे हैं उसमें? जब आपने कुरान की इब्तदाई आयत का ये मतलब निकाल लिया, गलत कर दिया, तो बाकी कुरान पाक के तर्जुमे में हम क्या कर रहे हैं? देखिए, बिल लफ्ज तो आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन बिल मफहूम और मुहावरे के पॉइंट ऑफ व्यू से आपने भी जो तर्जुमा किया है ना, अगर उसको भी हम देखें तो वो भी फिर यूं होना चाहिए, अल्लाह के नाम से, साथ नाम अल्लाह के। हाँ, अल्लाह के वर्ड को स्टार्ट में ले आए। तो अब ये बिस्मिल्लाह का तर्जुमा अल्लाह के नाम से, अल्लाह के नाम के साथ, अल्लाह के नाम से शुरू अल्लाह के नाम से, करता हूं तो है ही नहीं इसमें कहीं। तो ये तमाम चीजें बा मुहावरा की जाती हैं। एट द एंड ऑफ द डे सब के सब लोग अल्लाह के नाम से ही स्टार्ट कर रहे हैं। हजरत छोटे भाई, मेरा इख्तलाफ ये है कि हम कुरान को बा मुहावरा नहीं बता सकते। हमने उसको मनोअन बताना है जो अल्लाह ताला का मैसेज है, और उसमें हम कोई अपनी अकल नहीं। मुझे एक दफा एक गोरे ने पूछा, उन्होंने कहा यार ये सुअर का गोश्त खाने से तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? तो मैंने कहा मेरे लिए मना है।
اس نے کہا کیوں منع ہے؟ میں نے کہا میں اپنی عقل سے اللہ تعالیٰ کی حکمت نہیں ایکسپلین کرنا چاہتا، نہ میں کر سکتا ہوں، مجھے کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. جب میرے لیے ایک چیز منع ہو گئی تو منع ہو گئی. اس کو پرابلم تھا قربانی پہ، یا تم ذبح کر دیتے. میں نے کہا یار ہمارے لیے حکم ہے، یہ ہم نے کرنی ہے، صحیح اور غلط تم لوگ حساب لگاؤ کہ یہ رائٹ ہے، غلط ہے، سائنٹیفک ہے، نان، آئی ڈونٹ کیئر. تو جب اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ نازل کیا، ہمیں اس کو اسی کی حرمت کا پاس کرتے ہوئے اسی طرح لوگوں تک آگے پہنچاتے ہیں. ٹھیک ہے جی، تو آپ اس کا ترجمہ کریں گے اللہ کے نام سے. نہیں، 7 نام اللہ کے، بے ہے، بے پہلے ہے. جی وہ با ہے، لیکن وہ لفظی ترجمہ ہوگا نا. اب پریپوزیشنز وربز کس طریقے سے انگریزی میں ابھی استعمال ہوتے ہیں. آپ کے سامنے بیٹھنے سے پہلے نا میں اپنی صرف اور نحو کو ریوائیو کیا ہے، دوبارہ میں اپنی کتابیں دیکھ کے آیا، تو اس لیے میں نے کہا اتنے بڑے عالم کے سامنے بیٹھ میں آپ کو بتاتا ہوں. اس میں دیکھیں اب وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اس کا ترجمہ تو یہ ہے کہ اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو مگر رحمت للعالمین بنا کر تمام جہان والوں کے لیے. لیکن اردو لنگوسٹک میں جب ہم ترجمہ کریں گے تو ظاہر ہے اردو میں اور عربی زبان کے اندر پریپوزیشنز کا، وربز کا، ان کے آگے پیچھے ہونے کا فرق ہے. تو ہم اس کا اردو میں ترجمہ کرتے ہیں اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. لیکن لفظی ترجمہ یہ نہیں ہے، یہ با محاورہ ہے. میرا اختلاف ہے. عالمین کا لفظ ہے جہاں جہاں عالم ہے، جہاں جہاں کائنات ہے اور دنیا، تمام عالموں کا، صرف ایک دنیا کا نہیں، تمام کائناتوں کا اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. جی عربی سے اردو میں اس کو ٹرانسلیٹ کریں نا، یہ دونوں ترجمے درست ہیں. ایک ترجمہ ہے تمام جہان والوں کے لیے اور تمام جہانوں کے لیے. یعنی جہان ایک پودوں کا جہان ہے، ایک جانوروں کا جہان ہے، ایک فرشتوں کا جہان ہے، ایک انسانوں کا جہان ہے. تمام سپیشیز، تمام کائنات کی مخلوقات کے لیے آپ کو رحمت بنا کے بھیجا. یہ دونوں معنی درست ہیں. کچھ ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ نے دعائیں فرض کر دی ہیں جو ہمیں مانگنی پڑتی ہیں اور مسنون ہیں، جیسے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اب ربنا آتنا فی الدنیا، اس کا مطلب ہے اے رب ہمارے پہلے میری دنیا اچھی کر، اب پھر میری آخرت اچھی کر. لیکن ہم سارے دنیا کو آنے جانے والی چیز بنا دیتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرے سے دعا مانگو کہ یہ دنیا بھی تمہارے لیے اچھی ہو. کیونکہ اگر آپ اچھے ہیں، آپ خوش لباس ہیں، خوش اخلاق ہیں، خوش گفتار ہیں، اگر آپ نے عطر لگایا ہوا ہے، لوگ آپ کی طرح بننا چاہیں گے. اگر آپ عالم ہیں، لوگ آپ کی طرح ہونا چاہیں گے. لیکن اگر آپ نعوذ باللہ نالائق ہے اور یعنی کوئی دیکھنا نہیں چاہتا اس کو، تو آپ کی طرح بننا کوئی نہیں چاہے گا. اللہ تو چاہتا ہے کہ مسلمان خوبصورت ہو، دنیا میں اچھا کام کرے، اور دنیا میں دنیا دار لوگ جو ہیں اس کی طرف دیکھیں اور پھر اس کی طرف مائل ہوں. ہم نے دنیا کو آنے جانے والی چیز بنا دیا ہے. اللہ کا حکم ہے نہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ. بالکل ٹھیک ہے. ویسے ہم نے تو بندے نہیں دیکھے جن کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. اللہ کے فضل سے کہہ لیں انورٹڈ کامز میں، تو مسلمان دنیا کی پیچھے ہی پڑے ہوئے ہیں، آخرت کی تو کسی کو کوئی فکر نہیں ہے. پریکٹیکلی ایسے ہی کر رہے ہیں وہ. ہاں، باتوں کی حد تک اپنی جگہ درست ہے آپ کی بات. باقی میں اس کو ریبٹل کرتا ہوں جو آپ نے بات کی فی الدنیا حسنہ، بالکل ایسا ہی ہے. یہ جو آیت آپ نے پڑھی، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دنیا میں بعض لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں دنیا میں ہی سب کچھ عطا فرما دے. تو اللہ نے فرمایا ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. جبکہ اہل ایمان جو ہیں وہ ان الفاظ میں دعا کرتے ہیں، ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ، اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما، وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما، وقینا عذاب النار، اور آخرت کی سب سے بڑی بھلائی یہ ہے کہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے، آمین. بخاری مسلم حدیث ہے، نبی الاسلام کی اکثر دعا یہی ہوا کرتی تھی. اور ایک بڑی رکت انگیز حدیث ہے جو آپ کی بات کو سپورٹ کرے گی. صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ ایک شخص اتنا بیمار ہوا کہ وہ ہڈیوں کا بالکل پنجر بن کے رہ گیا، ڈھانچہ بن گیا. نبی الاسلام اس کی عیادت کے لیے آئے. صحیح مسلم کے الفاظ ہیں، آپ نے پوچھا کہ تو اللہ سے کیا مانگتا ہے بھائی؟ تو اس نے کہا میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اے اللہ جو تو نے مجھے آخرت میں عذاب دینا ہے دنیا ہی میں دے لے. تو آپ نے فرمایا سبحان اللہ، یعنی اللہ پاک ہے. اس قسم کی بے وقوفی جو تم کر رہے ہو، تمہیں تو چاہیے تھا تم کہتے ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ
وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، کہ اللہ ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما آخرت میں بھی۔ تم نے یہ کیا بات کر دی کہ جو آخرت میں عذاب دینا ہے وہ دنیا میں دے؟ کیا تو اللہ تعالیٰ کا عذاب دنیا میں برداشت کر سکتا ہے؟ تجھے تو چاہیے تھا تو بھلائی مانگتا۔ اس نے چند دن وہ دعا کی تو وہ بالکل صحت مند ہو گیا۔ تو یہ حدیث اس بات کے اوپر ثبوت ہے کہ آپ نے دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں مانگنی ہے۔ اور یہ جو دین اور دنیا کا فرق کرتے ہیں نا، اسلام میں اس کا کوئی فرق نہیں ہے۔ اسلام میں جو بھی دنیا کی چیزیں آپ سمجھ رہے ہیں وہ دین سے ہی متعلق ہے۔ صرف آپ نے بولین الجبرا کرنا ہے 0-1۔ اگر آپ رزق حلال کما رہے ہیں تو یہ آپ کی عبادت ہے، اور اگر آپ امام مسجد ہیں، خطیب ہیں، دینی جماعت کے پیشوا ہیں اور اس سے آپ مال بٹور رہے ہیں اور ریاکاری کر رہے ہیں، آپ کے قول اور فعل میں تضاد ہے، تو آپ پھر آخرت کے ذریعے دنیا کما رہے ہیں، تو دنیا بھی برباد اور آخرت بھی برباد۔ اب اتنی آپ نے خوبصورت بات کی ہے، اتنی خوبصورت تشریح کی ہے، اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا کہ لیکن آپ نے بار بار کہا کہ وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار۔ تو بھائی یہ کون سے مولوی ہیں جو یہاں پہ عذاب قبر سے لوگوں کو ڈراتے رہتے ہیں؟ قبر میں کون سا حساب ہے؟ قیامت کے دن حساب ہونا ہے، اس کے بعد آپ نے جنت اور دوزخ میں جانا ہے، اس سے پہلے کیسے آپ کو عذاب آ جائے گا؟ کیوں آپ موت کا منظر، قبر میں کیا ہوگا، یہ کتابیں لکھ کے بیچی جا رہے ہیں، نوٹ بٹوری جا رہے ہیں؟ کون قبر سے واپس آ کے اس نے وہ حال احوال بتایا ہے لوگوں کو؟ اس میں جو عذاب قبر ہے نا جی، وہ تو برحق ہے اہل سنت اہل تشیع دونوں کے ہاں۔ رہا یہ موت کا منظر کتاب ہے جس میں اس قسم کی سٹوریاں لکھی ہوتی ہیں جن کا قرآن و سنت سے کوئی تعلق نہیں، اس سے تو ہم اعلان برات کرتے ہیں۔ لیکن جو چیزیں بخاری مسلم میں رپورٹ ہوئی ہیں اور اس سے بھی بڑھ کر قرآن میں، صحیح بخاری کے اندر امام بخاری نے عذاب قبر پہ پورا باب باندھا ہے، اور اس کے ثبوت میں پہلے وہ قرآن کی آیات لے کر آئے ہیں۔ قرآن حکیم میں عذاب کی 4 قسطیں بیان ہوئی ہیں جی۔ پہلی قسط اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے، دنیا کی زندگی میں ہم عذاب دیں گے تاکہ تم اللہ کی طرف پلٹ آؤ، سورہ السجدہ کے اندر۔ دوسری قسط آئی ہے سورۃ الانفال میں کہ ہم جو گناہگار لوگ ہیں، موت کے وقت فرشتے ان کے منہ اور پیٹھوں کے اوپر ہتھوڑے مارتے ہیں، یعنی موت کے وقت بھی عذاب کی ایک قسط ملتی ہے نزا کے عالم میں۔ یہ قرآن میں ذکر ہے۔ تیسرا ذکر آیا قرآن ہی میں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ المؤمن میں، جسے سورہ غافر بھی کہتے ہیں، کہ فرعونی صبح و شام آگ پر پیش کیے جاتے ہیں، اور جب آخرت کا دن آئے گا تو وہ بڑے عذاب کی طرف بلائے جائیں گے۔ یعنی عالم ارواح میں، برزخ میں، اس وقت بھی وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب میں مبتلا ہے۔ یعنی آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ حساب ہوا نہیں، عذاب پہلے؟ حساب تو جی، حساب و کتاب جو ہے نا وہ فائنل ہے۔ حساب تو روزانہ ہو رہا ہے مبشر بھائی، حساب روزانہ ہو رہا ہے۔ روزانہ ہمارے پاس فرشتے آتے ہیں۔ میری عقل مجھے کہتی ہے کہ عالم برزخ میں تمام ارواح جو ہیں وہ قید ہوں گی، وہ چاہے اچھی ہوں چاہے کم اچھی ہوں، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب ان کو اٹھائے گا، دوبارہ ان کے جسم پیدا کرے گا، اور پھر ان کا اعمال نامے بتائے جائیں گے۔ اس کے بعد ڈیسائیڈ ہوگا کہ اس نے کہاں جانا ہے، اس نے کہاں جانا ہے۔ وہ فائنل ڈیسیژن جو اس جنت میں جانے کا ہے وہ تو اسی وقت ہونا ہے۔ لیکن قرآن حکیم میں اللہ تعالیٰ موت کے وقت نیک لوگوں کی جو روح ہے ان کے نکلنے کا بھی ذکر فرماتا ہے، اور بدکار لوگوں کی بھی۔ فرشتے بشارت دیتے ہیں دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی اہل ایمان کو۔ میں نے ایک ایڈمیشن کرنی ہے پہلے، میں ایک آپ سمجھیں کہ ایڈمٹ کرنا چاہتا ہوں، کنفیس کرنا چاہتا ہوں ایک بات۔ میں جو بات کرنے لگا ہوں یہ بہت ان پاپولر بات ہے، اس پہ ہو سکتا ہے لوگ مجھ پہ فتوے بھی لگا دیں۔ قرآن پاک کا تو ہمارے اوپر حکم ہے، ہر طرح سے ہم نے اس پہ ماننا ہے، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے، الحمدللہ۔ لیکن کیا یہ صحیح نہیں ہے کہ ہمارے یہاں حدیث کے اندر اجتہاد ہی نہیں ہوا؟ اور آپ نے ابھی کوٹ کیا، آپ نے کہا اہل تشیع اور اہل سنت جو ہیں وہ دونوں اس پہ ایگری کرتے ہیں، لیکن 70% احادیث ایسی ہیں جس پہ دونوں ایگری نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ غلط ہے اور وہ کہتے ہیں کہ وہ غلط ہے۔ میں کسی کے متعلق کچھ نہیں کہہ رہا، میں اتنا کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ لوگ واقعی اہل اسلام ہیں اور اہل ایمان ہیں تو جو اجتہاد کا عمل، جو ہماری اسپرٹ ہے اسلام کی، اس کو کیوں آپ لوگوں نے دفن کر دیا؟ آج اجتہاد کریں اور ہمیں بتائیں کون سی احادیث صحیح ہیں اور کون سی احادیث ضعیف ہے، اور ہم ان کو دوبارہ سے ری وزٹ کریں۔ وہ تو ہم کر سکتے ہیں جی، اس پہ کام ہو بھی رہا ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ بات تو درست ہے کہ ہماری جو پائنیئر کتاب ہے، عقیدوں کی جو بنیاد ہے، وہ تو صرف قرآن ہے۔ قرآن مسلمانوں کی ٹیکسٹ بک ہے، احادیث ہماری ریفرنس بکس ہے۔
وہی ایک کتاب ہے, آپ نے یاد رکھنا ہے, وہی ایک کتاب ہے بس. جی جی, ٹیکسٹ بک ہے, صحیح مسلم حدیث ہے, نبی اسلام نے حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا کہ میں تم میں ایک ایسی چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ جس کو مضبوطی سے پکڑ لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے, وہ اللہ کی کتاب ہے. المستدرک للحاکم میں اللہ کی کتاب کے ساتھ نبی اسلام کی سنت کا ذکر بھی ہوا. سنت بھی ہے, جی جی, سنت کا جو ذکر ہوا وہ قرآن کے کانٹیکسٹ میں ہی ہے, کیونکہ قرآن کہتا ہے من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. دیکھیں قرآن سب سے بڑی جو بات ہمیں بتا رہا ہے اعمال میں, وہ نماز کا ذکر ہے. وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِکِينَ, دیکھنا نماز پڑھنا کہیں مشرک نہ ہو جانا, لیکن نماز کا طریقہ سنت کے ذریعے اور اس کا ریٹن ریکارڈ احادیث کے ذریعے ہم تک پہنچا. آپ نے جو بات کی نا اختلافات کی, تو اس میں عقائد کی حد تک تو قرآن سے ہی چیزوں کو اخذ کرنا چاہیے, اس میں کوئی اختلاف والی بات ہوگی نہیں. انٹرپریٹیشن جو لوگ کرتے ہیں, تو آج 150 لاکھ کے قریب لوگ, یعنی 1.5 کروڑ لوگ ایسے ہیں جو کاپٹک کرسچن ہیں, جو بائی برتھ عربی زبان بولتے ہیں. تو ایک نان مسلم جو پہلی دفعہ قرآن کو پڑھ کے اس کا معنی لیتا ہے, وہی ایک نیو مسلم کو یا پرانے مسلمان کو بھی لینا چاہیے. علماء نے تشریحات کر کے اس قسم کی, جس کی وجہ سے انہوں نے ایاک نعبد و ایاک نستعین میں سے بھی یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی یا بھاول بیڑا تاک نکال لیا ہوا ہے. حالانکہ جو عام مسلمان ہے وہ جب اسے پڑھے گا ترجمے کے ساتھ اسے پتا چل جائے گا کہ آپ نے دعا صرف اللہ ہی سے کرنی ہے. اب جو احادیث کا اختلاف ہے اہل سنت اہل تشیع کے ہاں, اس میں بھی اگر دقت نظر سے دیکھا جائے تو اخلاقیات کے اوپر تو احادیث بالکل سیم ہے, مسئلہ آتا ہے عقائد کے اوپر. تو میں یہ سمجھتا ہوں, میں آپ کی بات کو انڈورس کروں گا کہ عقائد کے لیے ہمیں قرآن پاک کی طرف رجوع کرنا چاہیے, اور جو احادیث قرآن کے ساتھ میچ کھاتی ہیں انہیں ایکسیپٹ کیا جائے. جو قرآن کے خلاف ہیں ہمیں کوئی بات مجبور نہیں کرتی کہ ہم کوئی ایسا عقیدہ رکھیں جو قرآن کے بالکل اپوزٹ ہو. آپ نے عذاب قبر کی بات کی تو لوگ سمجھتے تھے کہ عذاب قبر کا عقیدہ قرآن میں نہیں آیا. میں نے آپ کو 4 جگہ سے بتا دیا کہ قرآن میں دنیا کی زندگی کے عذاب کا بھی ذکر ہے, موت کے وقت کا عذاب بھی ذکر ہے, اور عالم برزخ میں فرعونیوں کو آج تک عذاب ہو رہا ہے حالانکہ قیامت قائم نہیں ہوئی. تو اس کی اصل موجود ہے. باقی یہ عالم برزخ سے تعلق رکھتی ہیں چیزیں, اگر آپ قبر کھودیں گے آپ کو عذاب نظر نہیں. اصل میں ایک صحیح آپ کو بات بتاؤں کہ جو آپ نے کوٹ کیا مجھے اس کے بارے میں علم نہیں ہے, اور یہ میری کم علمی ہے, اور میں چپ اس لیے ہو گیا ہوں کہ میں اب جب یہ انٹرویو ختم ہوگا اس کے بعد میں اس کے اوپر تحقیق کروں گا مزید, تاکہ جب میں اگلی باری آپ کے ساتھ بیٹھوں تو میں قرآن پڑھ کر میں بیٹھا ہوں, تاکہ میں بحث برائے بحث نہیں کرنا چاہتا. میرا وہ مقصد نہیں ہے, میں کوئی ٹی آر پی کے لیے کام نہیں کر رہا, ریٹنگ کے لیے نہیں کر رہا. اللہ نے عزت دینی ہوگی وہ ویسے دے دے گا, ٹھیک ہے نا, وہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے ہمارے ساتھ. لیکن میں اجتہاد کی جو بات کر رہا ہوں, دیکھیں آج سب سے بڑا جو پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ ہماری یوتھ کو ہم نے اپنے مذہب تو نہیں میں کہوں گا, عقیدہ میں کہوں گا, عقیدے سے ہم نے دور کر لیا. وہ اس طرح سے کہ ہم ان کی زبان میں بات ہی نہیں کر رہے. پوری دنیا اس وقت 2-3 سال کے اندر سپیس پہ جانے کی بات کر رہی ہے, جی مارس پہ جانا ہے, چاند پہ جانا ہے, سپیس سٹیشنز پہ جانا ہے. تو اب یہ اجتہاد ہونا چاہیے کہ آپ کل کو سپیس میں چلے جاتے ہیں تو آپ کا قبلہ کس سائڈ پہ ہوگا, آپ نے اگر وہاں پہ نماز پڑھنی ہے. ایک آدمی اگر ایڈز سے مر رہا ہے تو جان بوجھ کر اس نے خودکشی کی کوشش کی, اور خودکشی والے کی نماز جنازہ جائز نہیں ہوتی, تو کیا اس وکٹم کی بھی نماز جنازہ جائز ہے یا نہیں؟ یہ میں سوالات نہیں پوچھ رہا, میں صرف آپ کے ساتھ ایک بات کا جواب قرآن و سنت سے دوں گا انشاءاللہ. میں یہ چاہتا ہوں کہ علماء دین 21ویں صدی کے مسائل کے اوپر اجتہاد کریں, تاکہ ہمیں بھی اور ہمارے نوجوانوں کو بھی ان کی بھی گائیڈنس ہو. مبشر بھائی, پچھلے 17 سال سے جتنے کرنٹ افیئرز دنیا میں آتے ہیں نا انٹرنیشنل لیول کے اوپر, چاہے وہ سائنس سے متعلق ہوں, چاہے ہمارے معاشریات سے متعلق ہوں, میں ساری چیزوں کے اوپر تفصیلاً ویڈیوز ریکارڈ کرواتا ہوں. یہ پگ کا ہارٹ ٹرانسپلانٹ ہوا, میں نے اس کے اوپر تفصیلاً گفتگو کی. ابھی آپ نے جو 2 باتیں ذکر کی ہیں کہ سپیس میں جائیں تو قبلہ کس طرف ہوگا, سپیس میں جب جائیں گے تو زمین کی طرف رخ کریں گے تو وہ آپ کا قبلہ ہے, کیونکہ اتنے دور کے فاصلے سے وہ قبلہ ہی شمار ہوگا میتھمیٹیکلی. اسی طریقے سے خودکشی والے کا جو جنازہ ہے وہ صحیح مسلم حدیث ہے, نبی اسلام نے نہیں پڑھا لیکن صحابہ کرام سے پڑھوایا ہے. خودکشی والا اگر مسلمان ہے اس کا جنازہ ہوگا, صرف ڈومیننٹ جو ریلیجس لوگ ہیں وہ اس لیے نہیں پڑھیں گے تاکہ اس کو انکریج نہ کیا جائے. ہمارے یہاں شہر میں میرا ایک اسٹوڈنٹ تھا 16-17 سال کا, چھوٹا بچہ تھا, وہ آپ کو پتا ہے
उम्र ही बड़ी कच्ची सी होती है, तो उसने स्वीप पी के खुदकुशी कर ली। तो जेलम की तारीख का सबसे बड़ा जनाजा उसका हुआ था, लेकिन मैंने उसका जनाजा नहीं पढ़ा था, इस वजह से कि मैं जिस पोस्ट के ऊपर हूं मुझे जेब नहीं देता कि मैं इस चीज को एंडोर्स करूं। वैसे दुआ मगफरत मैंने उसके लिए कर दी थी, खुदकुशी वाले के लिए दुआ मगफरत भी की है नबी इस्लाम ने, सही मुस्लिम में हदीस है। लेकिन आपने जनाजा नहीं पढ़ा क्योंकि इससे गलत मैसेज जाना था। आपने फरमाया मैं इसका जनाजा नहीं पढ़ूंगा। और ये सिर्फ खुदकुशी का मसला नहीं है, बुखारी मुस्लिम में हदीस है नबी इस्लाम मकरूज का जनाजा भी नहीं पढ़ते थे। और मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि शहीद का हर गुनाह माफ हो जाएगा, कर्ज यानी हुकूकुल इबाद वाला मामला उसका माफ नहीं होगा। इज्तिहाद का जहां तक मामला है, जो आजकल के जितने भी इख्तलाफी मौज़ूआत आते हैं पब्लिकली सामने दौरे हाजिर के, उसके ऊपर इज्तिहाद किया जाता है और उलमा अपनी आरा कुरान और सुन्नत की रोशनी में रखते हैं। और ये इस्लाम की खूबसूरती है कि इज्तिहाद का दरवाजा क़यामत तक खुला है। लेकिन ये एक तल्ख पहलू है कि पढ़े लिखे लोगों को पहले बात समझ आती है, यानी डॉक्टर इसरार साहब रहमतुल्लाह अलैह को, डॉक्टर तैयब कादरी साहब को, मौलाना मौदूदी को रहिमहुल्लाह, जो बात 70s में समझ थी कि ये कैमरा उस कैटेगरी में फॉल नहीं करता। जिस तस्वीर की हुर्मत बुखारी मुस्लिम में आई है वो तो पूजा करने वाली तस्वीर का जिक्र है। और आज वो मौलवी जो उस जमाने में इसे हराम समझते थे, सवाए इन चंद उलमा के और उलमाए अरब के, आज वो स्टार्ट नहीं होते कैमरे के बगैर। इसका मतलब है कि एक हराम चीज हलाल बन चुकी है, इसलिए कि इन्होंने इज्तिहाद सही तरीके से नहीं किया था। हूर हलाल है, महरम है, नामहरम है? हूर जी, जो आपकी हूर है वो मेरे लिए तो नामहरम है। जन्नत के अंदर की बात हो रही है जी, जन्नत के अंदर आपकी हूर आपकी है, मेरी हूर मेरी है इंशाल्लाह। और तारिक जमील साहब की जो इतनी ज्यादा हूरें हैं वो उनकी हैं। अच्छा, तो मैं हूर का क्या कसूर है कि वो आपके पास आ गई है? इतना मुझे बताइए कि उसकी भी चॉइस होती है कि नहीं होती? जी, अल्लाह ताला ने उसे बनाया इसके लिए ना, जो वो जिस तरह वो नेशनल ज्योग्राफिक पे प्रोग्राम लगता था ना, बिल्ट फॉर किल, तो वो बिल्ट की गई है, वो इसी के ऊपर राजी है। अल्लाह ने उसकी इंस्टिंक्ट में ये डाला है कि उसकी अट्रैक्शन मुबशर लुकमान साहब की तरफ है। आप उसे दुनिया जान की नेमतें दे दें वो नहीं लेगी, वो कहेगी मुझे मुबशर भाई चाहिए, भाई मैं लगा रहा हूं, वो तो भाई नहीं कहेगी आपको। अच्छा ठीक है, मेहरबानी आपकी। अब वो कह भी दे तो क्या फर्क पड़ता है, रहना तो उसकी इंस्टिंक्ट तो वही रहनी है ना। अब मुझे ये बताइएगा कि हम औरतों के लिए क्या होगा वहां पे? मर्दों के लिए तो हूर आ गई। हाँ जी, इसके ऊपर तो बिल्कुल कुरान और सुन्नत खामोश है। अब तो ये तो मौका है जिसपे इज्तिहाद किया जा सकता है ना जी। अगर खामोश है तो गिलमान क्या होता है? वो जो गिलमान है ना, वो तो कुरान हकीम में अल्लाह ताला ने खोलकर बयान किया है कि जिस तरह यहाँ होटल्स में आपके लिए वेटर्स होते हैं और बॉयज होते हैं जो आपको एंटरटेन करते हैं इस हवाले से कि वो आपकी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए आपका मनपसंद खाना आपको पेश करते हैं, गिलमान का कॉन्सेप्ट वो आया है कुरान पाक के अंदर। उनका ताल्लुक यानी औरतों के साथ नहीं है, औरतों के लिए उनके मर्द हैं। और अगर ये मैं अब इज्तिहाद करने लगा हूं, यहां तक तो बात कुरान सुन्नत में रिपोर्ट हुई, और अगर कोई औरत चाहती है कि उसे भी हूर मिले तो जाहिर है फिर वो अल्लाह ताला से दुआ करेगी, अल्लाह ताला चाहेगा उसकी ख्वाहिश पूरी कर देगा, उसका जेंडर तब्दील कर देगा और उसे हूरें भी मिल जाएंगी। तो बगैर जेंडर, अगर वो जेंडर भी ना तब्दील कराना चाहे तो फिर औरत का क्या कसूर है? इस पे हम ये बात करेंगे, कुरान पाक में कैटेगोरिकली आया है कि जन्नत में हर वो चीज है जिसकी तुम ख्वाहिश करो। औरत ख्वाहिश करती है, अगर जन्नत में जाने में कामयाब होता है तो मैथमेटिशियन के लिए हूर से ज्यादा अट्रैक्शन उसके किसी मैथमेटिकल फार्मूले के लिए होगी, किसी फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर का मैथमेटिकल मॉडल कैसे तैयार करना है, एक फिजिक्स वाले के लिए उसमें अट्रैक्शन होगी। दुनिया में हर बंदे के लिए जरूरी नहीं है कि सेक्स ही सबसे इंपॉर्टेंट जज्बा हो, मेजॉरिटी के लिए है, लेकिन बाद लोगों के लिए उनका जो पैशन है वो होता है। आप देखें आइंस्टाइन ने अपनी जिंदगी लगाई, अल्लाह ने उसके ऊपर रात खोले। सीरियस नोट आपको एक बात कहूं कि आप लोगों ने जिस तरह इस्लाम की यूएसपी हम एडवर्टाइजिंग की दुनिया में यूज करते हैं टर्म, इसका मतलब है यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन, वो तरीका जिसकी वजह से आप अपना प्रोडक्ट बेचते हैं। जो जन्नत की यूएसपीज आपने बताई है ना, उससे तफरीक भी हो गई है। बट ठंडी हवाएं चलेंगी, दूध की नहरें होंगी, शहद होगा, तो ठंडी हवाएं से बेरिया वाले को बताएं, वो कहेगा मैं तो नहीं जाना जन्नत में भाई, वहां तो ठंडी हवा, वो तो -30 डिग्री में है। दूध की नहरें, वो हॉलैंड वाला या कोई और कहेगा कि यार हम तो हर साल दूध डंप करते हैं इजाफी, तो हमें भी नहीं चाहिए। फिर वो शहद वाला, स्विट्जरलैंड वाला कहेगा हम तो पूरी दुनिया को शहद दे रहे हैं, चॉकलेट दे रहे हैं। सो बेसिकली हम देखते हैं कि मशरिक से मगरिब तक जो क्लाइमेट के ऊपर की वजह से इस्लाम फैला हुआ है, और नॉर्थ से साउथ पे इस्लाम बिल्कुल भी नहीं फैला हुआ।
کیونکہ تشریح آپ لوگوں نے ایسی کر دی ہے جنت کی, اس کی جو یو ایس پیز آپ لوگوں نے بتائی ہیں وہ گرم علاقوں کو سوٹ کرتی ہیں. دیکھیں قرآن حکیم چونکہ مشرکین عرب کے اوپر اولین مخاطب وہ تھے نا, ان کے ذریعے دعوت آگے پھیلنی تھی, اس لیے اب اونٹ کی جو مثال دی گئی ہے, اب ظاہر ہے سائبیریا میں تو اونٹ نہیں ہوگا تو یہ تو گلہ نہیں کیا جا سکتا. اولین مخاطب جو ہے اونٹ کی مثال اس لیے نہیں دی گئی, میں آپ کو بھی کریکٹ کر دوں, اونٹ کی مثال اس لیے دی گئی ہے کہ وہ ایک بہت ذہین جانور ہے, طاقتور جانور ہے, اور ارریشنلی وہ ایک مہینہ 2 مہینے ریگستان کی دھول چاٹتا ہے. جی لیکن سائبیریا والوں کو تو اس کی کوئی غرض نہیں نا. نہیں, ہاتھی کی نہیں دی گئی, ویل مچھلی کی بھی نہیں دی گئی, ڈائناسور کی بھی نہیں دی گئی, حالانکہ وہ بڑے تھے, لیکن اونٹ ایک تھنکنگ ایلیمنٹ ہے. جی لیکن سائبیریا والوں کو تو کوئی اٹریکشن نہیں نا اونٹ کے اندر. اب میرا نہیں خیال. ہاں تو میں وہ اصل میں آپ کو وہ ایک الزامی جواب کے طور پہ یہ بات کر رہا تھا نا. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے کہ ہر وہ چیز ہے جس کی تم خواہش کرو گے, کیونکہ صحابہ کرام حضور سے مختلف سوال پوچھتے تھے. بخاری میں آتا ہے کہ ایک گڈریے نے پوچھا کہ بھیڑ بکریاں ہوں گی, تو آپ نے فرمایا کہ بھئی ہر وہ چیز ہے جو تم چاہو گے. سائبیریا والوں کے لیے ان سے متعلق چیزیں ہوں گی, چونکہ اولین مخاطب مشرکین عرب تھے, اس لیے آپ دیکھیں قرآن حکیم میں ان پیغمبروں کا ذکر ہے جو عرب کے لوگ جن لوگوں کو جانتے تھے, انہی پیغمبروں کا ذکر ہے. لیکن قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ ہم نے بہت سے پیغمبروں کا ذکر بھی تم سے نہیں کیا. آن اے لائٹر نوٹ, اگر میں وہاں یہ خواہش کروں کہ میرا لیپ ٹاپ اور انٹرنیٹ مجھے وہاں پہ دستیاب ہو تو کیا ہوگا پھر؟ جی کیوں نہیں ہوگا, یہ تو بہت چھوٹی چیز ہے بھائی, اس سے بڑی چیزیں ملیں گی آپ کو. وہ بڑی چیز اگر میں آپ سے جب ذاتی طور پہ ملوں گا تو آپ سے ان کی تشریح کراؤں گا کہ بڑی چیزیں کیا کیا ہے. جو کچھ ہالی ووڈ کی فلم میں وہ آپ کو دکھاتے ہیں, اب تو لیپ ٹاپ سے بھی آگے چیز چلی گئی ہے, یوں اسکرین پہ اشارہ کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ تحقیق کرنا تو ہمارا فرض ہے بحیثیت مسلمان, اور یہ ہم پہ احکامات بھی ہیں کہ ہم نے تحقیق کرنی ہے, بغیر سوچے سمجھے تو ہم نے نہیں جانا. لیکن آپ نے ماشاءاللہ دیکھا ہے کہ تمام مسالے کو آپ نے ایک ہی طرح سے ڈیل کیا. اب آپ مجھے یہ بتا دیں آپ کے خیال میں آج کے زمانے میں صحیح مسلک کون سا ہے؟ میں نے تو سارے مسالک کو صحیح کہا ہے, صرف جو ان کی غلط چیزیں ان کو ہائی لائٹ کیا ہے. میرے نزدیک جتنے بھی مسالک ہیں, بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث, شیعہ یا اہل سنت کے آف شوٹس جتنے حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی, یا اہل تشیع میں زیدیاں ہیں, اثنا عشریہ ہیں, یہ سب کے سب لوگ اپنی چند ایک خامیوں کو چھوڑ کر, سب کے سب اسلام کے اوپر ہی ہیں, ہم خامیوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. یہ سب کے سب لوگ انشاءاللہ تعالی اپنے گیون سرکمسٹانسز میں جتنا ان کو دین سمجھ آیا اللہ تعالیٰ کو اکاؤنٹیبل ہوں گے, اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جنت کا فیصلہ فرما دے گا. الحمدللہ ان میں سے کتنے لوگ مشرکین ہیں اور ان میں سے کتنے لوگ سودی ہیں, آپ نے کیسے فتویٰ دے دیا کہ یہ اسلام کے اوپر ہے؟ جی میں نے کہا ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے, اپنا عذاب بھگتنے کے بعد. کیونکہ لا الہ الا اللہ میں اللہ نے وہ طاقت رکھی ہے کہ وہ ڈومیننٹ ہے ہر اس چیز کے اوپر. اگر آپ گاڈ کو پہچانتے ہیں, اس کے بعد آپ نے جو گناہ کیے ان کی سزا بھگتنی پڑے گی, وہ کوئی آسان معاملہ نہیں ہے, اور وہ بھی اگر اللہ چاہے گا تو معاف کرے گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, بے شک اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس گناہ کو تو معاف نہیں کرے گا کہ کوئی شرک کی حالت میں پیش ہوا, اس کے علاوہ جتنے گناہ ہیں وہ معاف کر دے گا, وہ بھی جس کے لیے چاہے گا. یہ ضروری نہیں ہے. شرک بھی ایک انورٹڈ کاماز میں ہے. شرک کیسے؟ کیونکہ شرک کی بھی کئی اقسام ہیں. جیسے اب آپ کوئی ٹیکنیکلی بحث کرے تو ابلیس نے بھی شرک سے انکار کیا تھا نا, تو یہ بھی اللہ تعالیٰ ڈیسائیڈ کریں گے وہاں پہ, یہ میں اور آپ تو نہیں کر سکتے. جی اس نے شرک سے انکار کیا, لیکن شرک کر کے انکار کیا نہیں, لیکن اس نے شرک سے انکار کیا. جی حکم جو ہے وہ کفر ہو گیا, ادب کے اوپر فوقیت رکھتا ہے. نہیں مانا تو کافر ہو گیا, کفر کیا اس نے, لیکن انکار اس نے شرک سے کیا تھا. وہ شرک جو ہے وہ ہم ویسے سمجھانے کے لیے اس طرح کی بات کر دیتے ہیں ایک لٹریچر میں, ادروائز تو اس نے اپنے ساتھ اس کو کمپیئر کیا تھا, خدا کے ساتھ نہیں کیا تھا. وہ کہہ رہا تھا میں بہتر ہوں. وہ تیسری جگہ پہ, وہ تیسرے لیول پہ کیا تھا, پہلے لیول پہ نہیں. بٹ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ کام جو ہے ہمیں چھوڑ دینے چاہیے, ایمان والوں کو اللہ کے اوپر چھوڑ دینے چاہیے, اس کے کام کرنے کے. شرک بہت سینسٹیو ایشو ہے. دیکھیں شرک کے حوالے سے بس ایک ہی آیت میں کوٹ کروں گا, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کریں اور صرف تجھی سے مدد چاہیں. عبادت میں جتنی چیزیں آتی ہیں
نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ کے ساتھ خاص ہے. اور ایاک نستعین، دعا صرف اللہ سے، مدد صرف اللہ سے. ظاہر اس باب کی مدد تو آپ انسانوں سے لے سکتے ہیں، وہ قرآن میں حکم ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور گناہ اور سرکشی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو. لیکن ایک یہ ہے کہ آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ میں اس سے دعا مانگوں گا اور وہ بندہ فوت ہو چکا ہے اور وہ قبر میں ہے، وہ تو جب زندہ تھا سوئی ہوئی حالت میں میری بات نہیں سن سکتا تھا، میں اس کے بارے میں یہ عقیدہ رکھوں تو یہ گویا کہ میں نے اسے خدا کے ساتھ شریک ٹھہرا دیا. اس کا ذکر قرآن میں ہے اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ. بھلا بتاؤ تو کون ہے جو مصیبت اور پریشانی میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے اور اس سے اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے اور تمہیں زمین پر اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے جس کی یہ کوالٹیز ہوں؟ تو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو اس اعتبار سے شریک ٹھہرانا کہ آپ اس سے دعائیں مانگیں، گویا کہ آپ نے اسے معبود مان لیا ہے. یہ خواہ کوئی مسلمان کرے خواہ کوئی نان مسلم کرے، یہ شرک ہے. اللہ کے ساتھ کسی اعتبار سے بھی کسی کو شریک ٹھہرانا شرک ہے. جی ہاں. میں تو اتنی آپ وہ کہہ رہے ہیں، میں تو آگے جا رہا ہوں. اور میں ایک آپ کو میں چھوٹی سی چیز بتاؤں، آپ کو پتا ہوگی ضرور، آپ عالم ہیں ماشاءاللہ، لیکن پروگرام کا اینڈ کرنے سے پہلے کہ امام جعفر ماشاءاللہ بہت بڑی ہستی تھے. امام جعفر سے ایک صاحب نے جا کے پوچھا کہ مجھے کیسے پتا چلے گا کہ میری پڑھی ہوئی نماز جو ہے قبول ہو گئی؟ تو انہوں نے فرمایا کہ اگر تم نے 2 نمازوں کے وقفے کے بیچ میں کوئی اپنی ذات کے مطابق گناہ کبیرہ نہیں کیا اپنی عقل کے مطابق، تو پھر سمجھو کہ پچھلی نماز قبول ہوگی، کیونکہ تم نے اس میں کہا تھا اہدنا الصراط المستقیم، ٹھیک ہے نا، صراط الذین انعمت علیہم. تو یعنی اتنا تھوڑا وقفہ ہوتا ہے انسان کے بہکنے کا، اور 2 نمازوں کا جو وقفہ ہے وہ انسان سے گناہ کبیرہ کروا سکتا ہے، اور اسی پہ آپ کو پتا چل جائے گا میں نے کوئی غلط تو نہیں کیا کہ میری خدا نخواستہ نماز رہ گئی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر مسلمان کو وسیلے تو ٹھیک ہے، وہ وسیلے کا لفظ کہہ لیں، جو مرضی کہہ لیں، کوئی ٹیچر کا کہہ لیں، کوئی استاد کا کہہ لیں، لیکن پوچھنے کے بعد اپنی عقل کا بھی استعمال کرنا چاہیے. اور صحیح عقل و دانش جو ہے وہ صرف قرآن حکیم میں ہے، کسی اور جگہ پہ کہیں پہ عقل و دانش نہیں ہے اس کے علاوہ. ہر وہ چاہے وہ امام بخاری ہوں، چاہے حنبل ہوں، چاہے وہ ابن تیمیہ ہوں، چاہے وہ انجینئر صاحب ہوں، چاہے مبشر لقمان ہوں، ہر ایک اسی قرآن پاک کی حکمت سے اپنی رہنمائی کرتے اور آگے ڈھونڈے گا. اللہ تعالیٰ سب کے ایفرٹس کو قبول کرے اور سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. لیکن میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے آج کا ہمیں یہ ٹائم دیا، اور میرا آپ سے وعدہ ہے کہ انشاءاللہ بہت جلد میں آپ کے یعنی جیلم آؤں گا، حاضری دوں گا، اور آپ سے پرتکلف کھانا بھی کھاؤں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالیٰ. تو جیلم سے تو آپ کی بچپن کی یادیں بھی وابستہ ہیں، تو پھر آپ کو آنا چاہیے جیلم. بالکل آنا چاہیے. وہ کانوینٹ جو ہے نا جہاں پڑھتے رہے وہ واکنگ ڈسٹنس میں ہے ہماری اکیڈمی سے، واکنگ ڈسٹنس. اس کے ساتھ ہی جو گھر تھا 2 گھر چھوڑ کے وہاں میرے والد اس وقت وہ G1 کور تھے، کمانڈ کر رہے تھے ایز اے لیفٹیننٹ کرنل، وہیں پہ ان کا انتقال ہوا تھا. تو پھر وہاں سے ہم لوگ لاہور آ گئے تھے. تو یس، جیلم سے میری بڑی خوبصورت یادیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ اہل جیلم کے اوپر بھی بہت ہی کرم فرمائے.